26वीं आईनी तरमीम के ऊपर मैं सारी पार्लियामेंट को मुबारकबाद देता हूं। तमाम पार्टियां जो हमारे साथ थीं, जो अपोजिशन में, इवन कि मैं पीटीआई को भी मुबारकबाद दूंगा। इन्होंने भरपूर शिरकत की, सेनेट के इजलास में भी, नेशनल असेंबली के इजलास में भी, और उन्होंने अपनी रजामंदी का इजहार किया। मैं समझता हूं कि इन्होंने पहली दफा अक्लमंदी का मुजाहरा करते हुए अपने लीडर की, बानी पीटीआई की बातों को पद से पुष्ट फेंकते हुए इस मुल्क के लिए, इस आइन के लिए जो किरदार अदा किया है, बानी पीटीआई सेनेट के अपने तमाम मेंबरान और नेशनल असेंबली के तमाम मेंबरान को याद रखेंगे। लेकिन जनाब स्पीकर, एक चीज की मैं निशानदेही करना चाहता हूं कि ये जो एक एजेंडा इख्तियार किया गया है पीटीआई की तरफ से, और वो एजेंडा ये है कि हमने फ्लोर पे खड़े होना है, और अगर मुल्तान के किसी मोहल्ले से या रावलपिंडी के किसी मोहल्ले से मोबाइल गाड़ी पुलिस की गुजरनी है तो हमने उसको वीगो डाला कहना है। अगर कोई खातून, कोई मां, बहन, बेटी शॉपिंग के लिए जाती है और 4 घंटे उस प्लाजे के अंदर सिग्नल नहीं आता तो हमने कहना है वीगो डाला ले गया। कभी हमने कहना है ऐसी ऐसी कहानियां बनानी है कि 12 साल के बच्चे के सीने पे से ग्राफ्ट उतार दिया गया, उसके पता नहीं नाखूनों से पता नहीं नोचा गया, किससे नोचा गया। ऐसी ऐसी कहानियां बनाएंगे कि अलफ लैला की कहानियां भी दूर रह जाती हैं। और अब मैं एक और गुजारिश करना चाहता हूं जी। नथिया गली में भी थे, कुछ नथिया गली में थे सर, कुछ केपी के हाउस में थे, कुछ सीएम हाउस में थे। नो क्रॉस टॉक, अब आप देखिए प्लीज। अभी देखिए जनाब स्पीकर, अभी कुछ हुआ है। अभी तो मैंने 25 सीसी का लगाया है, तो अगर 500 सीसी का लगेगा तो क्या असर होगा आप अंदाजा लगाएं। चले, अच्छा मैं अगर आप ये पार्लिमानी जुबान बोले, मैं पार्लिमानी जुबान, अच्छा इसमें जनाब स्पीकर आप मुझे बताएं। अभी बिजनेस भी करना है हनीफ भाई साहब, थोड़ा वाइंड अप कर लें। मुझे ये 25 सीसी पॉइंट ऑफ ऑर्डर बाद में लेंगे बिजनेस के बाद जी। पॉइंट ऑफ ऑर्डर बाद में लेंगे बिजनेस के बाद। अभी वाइंड अप कर लें तो बिजनेस करना है। तो स्पीकर साहब आप मुझे बात तो करने देना, मुझे बात करने। मैं कुछ भी नहीं इनको कह रहा, मुझे बात करने देंगे तो पूरी करूंगा ना। इस रविश को इनको खत्म करना पड़ेगा। ये इस वक्त पार्टी नहीं रही, ये इस वक्त 70 के 70 लोग कंप्रोमाइज हैं। इनमें से एक बंदा भी ऐसा नहीं है जो अपनी पार्टी लीडरशिप के साथ खड़ा हो। और कहते किसको हैं जनाब स्पीकर, गौर करें जरा, मैं फिर बार बार आपसे कह रहा हूं, कहते सिर्फ किसको है? इंस्टीट्यूशन पे हमलावर है, जजेस पे हमलावर है, फौज पे हमलावर है। और किस लिए हमलावर है और कौन शख्स हमलावर है? यहां से उठ के चले गए हैं जिनके दादा अबू ने 1958 में मार्शल लॉ की बुनियाद रखी, जिन्होंने वीगो डालो को मुतारफ करवाया, जिन्होंने फातिमा जना को गद्दार करार दिया। जब वो हमें उठकर जमहूरियत का सबक देते हैं जनाब स्पीकर, तो फिर हमारा खून खोलता है। फिर हम कहते हैं कि नहीं, इस तरह नहीं है, आप ये जो बातें कर रहे हैं ये मुनासिब नहीं है। क्या आपको याद है आज इनको कर्नल लियाकत भूल गए? आज इनको कर्नल लियाकत भूल गए जो यहां इस असेंबली में बैठा हुआ करता था। आज कौन से सफेद कपड़ों की बात करते हैं? कोई सफेद सलवार कमीज पहन के आ जाए तो आप कहते हैं कि जी वो सफेद कपड़ों वालों को पकड़ ले। मैंने पहने हुए थे 26वीं तरमीम में, मैंने सफेद सलवार कमीज पहनी हुई थी, इन्होंने पहनी हुई थी, आगा ने पहनी हुई थी। ये रविश खत्म करें। और ये रविश कहां से चली है जनाब स्पीकर? ये वो साजिश कर रहे हैं जिन्होंने पाकिस्तान के ऊपर गैर महसूस तौर पे हमलावर हो चुके हैं। उन्होंने बानी पीटीआई को और उन लोगों को खरीदा है।
خرید کر کیا کیا ہے؟ وہ حملہ آور ہو کر یہ کیا چاہتے ہیں کہ یہ پاکستان جو 7ویں ایٹمی قوت ہے اور مسلم پہلی قوت ہے اس کے انسٹیٹیوشن کو کمزور کریں. وہ پارلیمنٹ کی حد تک ہو, وہ ججز کی حد تک ہو, کسی کی حد تک ہو, سب کو یہ روندنا چاہتے ہیں. لیکن یہ یاد رکھیں جس سازش کا یہ شکار ہوئے ہیں اور ہونا جا رہے ہیں کہ ایک ایک بندہ جو ہے وہ ایکسپوز ہوتا جا رہا ہے. یہ کہتے ہیں نا ہمیں کہ جی فلاں لوگوں کو لے کے آئے, فلاں لوگوں کو پکڑا, فلاں کو زبردستی کیا. وہ 14 سال کی دوشیزہ تھی, کچھ 16 سال کی دوشیزہ تھی, جس کو انگلی سے پکڑا تو لے کے آ گئے. ہر بندہ جو ہے اپنی اپنی مرضی سے جو انڈیپینڈنٹ تھا اس نے اپنا اختیار استعمال کیا ہے. اور اس ترمیم میں اپنا, میں کہتا ہوں ان کو کیا کہتے ہیں آپ, یہ جتنے سارے بیٹھے ہوئے ہیں, جو سینٹ میں بیٹھے ہوئے تھے, جو نیشنل اسمبلی میں بیٹھے ہوئے تھے, یہ سارے اس کا حصہ ہیں اس 26ویں ترمیم کا. ابھی انہوں نے پارلیمانی پارٹی کی کمیٹی کے اندر اپنے نام دیے ہیں. اسی پارٹی کے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ہم سے مل کر کہتے ہیں کہ ہماری جان چھڑا دیں. ہم ایک ایک کر کے جان چھڑائیں گے نا, کٹھی سب کی جان چھڑائیں گے تو کیسے یہ ملک چلے گا؟ آہستہ آہستہ ایک ایک کو لیں گے, 2-2, 4-4, جو آتا جائے گا ہم اس کو اپنی پارٹی میں شامل کریں گے. اپنی مرضی سے کوئی پیپلز پارٹی میں جانا چاہتا ہے وہاں چلا جائے, کوئی MQ میں جانا چاہتا ہے وہاں چلا جائے. اور یہ اختتام ہو چکا ہے, ان کا قصہ پارینہ ہو چکا ہے. اور یہ یاد رکھے جناب اسپیکر, جتنا زیادہ کوئی یہاں بولتا ہے نا یہاں, اتنے ہی اس کے تعلقات میرے ساتھ بھی ہیں اور عطا تارڑ کے ساتھ بھی ہیں, اور سفید کپڑے والوں کے ساتھ بھی ہے, کپڑوں والوں کے ساتھ بھی ہیں. چلیے آپ بزنس لے لیتے ہیں. میں وہی بزنس کی بات کر رہا ہوں نا, یہ بزنس کی بات ہو رہی ہے. آپ نے دیکھیں نا عمر ایوب صاحب نے بولا, آپ نے جواب دے دیا. یہ نہیں جواب نہیں آیا نا. یہ 26ویں ترمیم کی بات ہو رہی ہے, میں بزنس کی بات کر رہا ہوں. اور ابھی آپ کو پتا ہے کہ پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس بھی ہو رہا ہے, تو اسی کی روشنی میں جو ہمارا آئین قانون کہتا ہے 007 جو ہے اس کے مطابق میرا کہنے سے مراد, پھر میں 2-3 چیزیں ان کو سمجھانے کے لیے اور کچھ چھوٹے چھوٹے بچوں کو بتانے کے لیے. یہ صرف ایک بات ہے جناب اسپیکر, میں صرف ایک بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آکسفورڈ یونیورسٹی میں, پلیز میں آپ کا مائک نہیں بند کرنا چاہ رہا ہوں, آپ ایک بات کر کے ختم کریں پلیز. بس ایک ہی بات کرتا ہوں. آکسفورڈ جو ہے اپنا یونیورسٹی کی ایک لمبی چارج شیٹ آئی ہے, اس چارج شیٹ کو لگا لیں. یہ ساری کی ساری پارٹی ڈسکوالیفائی ہوتی ہے اپنی بانی PTI کے ساتھ. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہاں سے ہماری اسمبلی کے اندر سے بھی اور سینٹ کے اندر سے بھی جو اچھے بچے پہلے جنہوں نے جمہوریت کا کردار ادا کیا ہے, جمہوری کردار ادا کیا ہے, باقی بھی اپنا اپنا نام لکھا چکے ہیں, 10-12 نے لکھائے ہیں. جو باقی رہ گئے ہیں وہ بھی ہمیں لکھوا دیں تاکہ ان کے مستقبل کا فیصلہ جو ہے جلدی کیا جا سکے, تاکہ یہ ملک جو ہے وہ ترقی کی راہ پہ گامزن ہو سکے. اب جو جتنے ججز تھے, جتنے ان کے شکریہ حنیف عباسی صاحب, شکریہ. آغا رفیع اللہ صاحب, نہیں یہ بزنس لینا ہے ہم نے, پلیز بزنس لینا ہے. آپ کو دوبارہ موقع دے دیں گے, بزنس ہو جائے اس کے بعد. دوبارہ لے لیں. نہیں بس آپ اس کے بعد آپ کو دوبارہ موقع دیں گے, اب یہ بزنس کر لیں. مائک کھولیں. آپ کا ہمارا آپ کو پتا ہے کوئی 20-25 سال پرانا تعلق. سر میں 20 دفعہ گزارش کیا, کبھی آپ میرا بھی کہنا مان لینا, وائنڈ اپ کریں پلیز. تو آپ دیکھیں نا اس کا لحاظ کر لیا کریں کہ 2 منٹ زیادہ دے دیا کریں. ان سے تو آپ گھر کے بندے نہیں ڈرتے, آپ ان سے ڈر رہے ہیں. خدا کے لیے یقین مانیں, میں بھی بزنس ہی کر رہا ہوں. 26ویں ترمیم کی بات کر رہا ہوں. نہیں بزنس یہ ہے جو آج کا ایجنڈا پہ ہے. پلیز یہ کر دوں میں, چلے ٹھیک. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز TV ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا